بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله حمدا كثيرا كما يليق لذات ربنا وجلاله. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. ہر قسم کی تعریف اللہ کے لیے ہے جو میرا آپ سب کا خالق ہے، جس نے یہ آسمان و زمین بنائے، جس نے فرشتوں کو پیدا کیا جو پروں والے ہیں، کسی کے اللہ نے دو، کسی کے چار اور کسی کے بہت زیادہ پر بنائے ہیں، اللہ جیسے چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، لہذا ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی اسی رب ذوالجلال کے لیے ہے۔ پھر درود و سلام ہو سارے انبیاء اور رسولوں پر، خصوصاً جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ محترم سامعین، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، اسلامی ماں اور بہنوں، آج آپ کے سامنے کچھ سورتیں لے کر میں حاضر ہوا ہوں، جن میں سب سے پہلی سورت ہے سورہ مریم۔ سولہویں پارے کی ابتدائی سورت ہے سورہ مریم کے نام سے۔ یہ سورت مکی ہے، جس میں 98 آیتیں ہیں اور اللہ رب العزت نے مکہ میں نازل فرمایا۔ اس کی دلیل، جب مسلمانوں نے حبشہ کی طرف ہجرت فرمائی، نجاشی بادشاہ کے سامنے اسلام کا پیغام رکھا تو نجاشی بادشاہ نے کہا کہ مجھے ان کی تعلیمات میں سے کچھ سناؤ، بتاؤ کہ وہ کیا تعلیمات دیتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچزاد بھائی جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ مریم کی ابتدائی کچھ آیتیں پڑھ کر سنائی، جس سے وہ اتنے متاثر ہوئے کہ بعض مورخین کا لکھنا ہے کہ وہ مسلمان ہو گئے، کیونکہ ان کے جو جملے ہیں اس بات کی گواہی دیتے ہیں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی جنازے کی غائبانہ نماز پڑھائی۔ تو لہذا سورہ مریم مکہ میں نازل ہو گئی تھی، کیونکہ حبشہ کی ہجرت مدینہ کی ہجرت سے پہلے ہے، تو لہذا یہ سورت مکی ہے۔ اور جیسے کہ ہم نے ذکر کیا، اس میں 98 آیتیں ہیں اور اس کے مضامین عموماً انبیاء اور انبیاء کے ساتھ جو ہونے والے واقعات ہیں ان کو ذکر کیا گیا ہے۔ محمد بن اسحاق جو سیر اور مغازی کے امام ہیں، وہ نقل کرتے ہیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ سورت مکہ میں نازل ہوئی، کیونکہ حبشہ میں نجاشی بادشاہ کے سامنے یہ پڑھی گئی۔ میں اس سورت کے مضامین کی طرف آگے بڑھوں۔ سب سے پہلا مضمون، اللہ رب العزت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کیا، کاف ہا یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ۔ یہ شروع میں جو حروف ہیں ان کے بارے میں، جیسے ہم نے سورہ بقرہ میں ذکر کیا، حروف مقطعات ہیں، رموز ہیں، اشارے ہیں، ان کا علم اللہ کے پاس ہے۔ امام بغوی رحمہ اللہ نے ان پانچ حروف کے بارے میں قلبی سے ایک روایت نقل کی ہے کہ اللہ کے ناموں کے شارٹ کٹس ہیں، جیسے کاف ہے، اللہ تبارک و تعالی الکبیر ہے، یا کافن ہے، اللہ الکاف الکافی، اللہ اپنے بندوں کے لیے کافی ہے، ہا یا ہا ہادی، اللہ کے ناموں میں سے ایک الہادی ہے، کیونکہ اللہ ہی اپنے بندوں کو ہدایت دینے والا ہے،
اور اس کے بعد یا سے کہتے ہیں اللہ کا ہاتھ، ید اللہ فوق ایدیہم، یا بعض نے اسے کہا علیم مراد ہے، اللہ کے ناموں کو اس سے جوڑا گیا کہ اللہ کا ہاتھ سب کے ہاتھ پر ہے، اللہ کی تائید مسلمانوں کے لیے، ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کا ہاتھ سب کے ہاتھوں پر ہے. عین، عین سے مراد اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی مخلوقات کے بارے میں سب کچھ جانتا ہے، عالم ببریتی. اور سواد سے کہا کہ اللہ کے ناموں میں سے ایک الصادق ہے، اپنے وعدوں کو پورا کرنے والا، صادق فی وعدہ. امام بغوی نے نقل کیا تھا اپنی تفسیر میں، معالم التنزیل میں، وہ میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا. اس کے بعد اللہ نے کہا ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ اذ نادا ربہ نداء خفیہ، ہم آپ کو یاد دلانا چاہتے ہیں اپنے بندے زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں، جب اللہ نے اپنی رحمت ان پر نچھاور کی، رحمت فشانی کی، وہ کیسے کہ جب انہوں نے اپنے رب کو پکارا، اذ نادا ربہ نداء خفیہ، جب انہوں نے اللہ کو چپکے سے پکارا، رات کے اندھیرے میں پکارا اور اللہ کو ندا دی، تو اللہ نے ان کی ندا کو قبول فرمایا. کیا ان کی دعا تھی؟ سب سے پہلے زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں یہاں واقعہ ذکر کیا جا رہا ہے کہ زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اتنا بتا دوں، اللہ کے برگزیدہ بندوں میں سے ایک بندے تھے، اللہ کے نبیوں میں سے ایک ایسے نبی تھے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اعلیٰ مقام دیا تھا، اور اللہ نے کئی جگہ ان کی تعریف فرمائی، اور نبیوں میں قابل مثال ایسے نبی تھے جو اپنے ہاتھ کی کمائی کھایا کرتے تھے. اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام بڑھئی تھے، یعنی کارپینٹر جس کو ہم کہتے ہیں، لکڑی کا کام کرنے والے، اور اپنے ہاتھ کی کمائی سے وہ کھایا کرتے تھے، حلال کمائی کھایا کرتے تھے. زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اعلیٰ مقام دیا تھا، اور آپ کے کاموں میں سے ایک، دینی مناسب میں سے ایک منصب یہ تھا کہ آپ جو عبادت گاہ ہوتی تھی نصارہ کے پاس، جو عبادت گاہیں ہوا کرتی تھیں بنو اسرائیل کی عموماً، ان عبادت گاہوں میں آپ کا منصب یہ تھا کہ آپ ساری دینی ذمہ داریاں سنبھالا کرتے تھے. اگر کوئی مسئلہ ہوتا تو انہی سے پوچھا جاتا اور ان کی طرف رجوع کیا جاتا. جب رات میں سارے لوگ سو گئے تو اس وقت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام جاگے، اور انہوں نے اللہ سے یہ مناجات کی، اللہ سے دعا کی. تو زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا مفسرین نے نقل کی ہے اور قرآن مجید نے اس کو ذکر کیا ہے. جب رات کا وقت تھا، سارے لوگ سوئے ہوئے تھے، اور زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام چپکے سے اپنے رب کو یاد کر رہے تھے، کہتے تھے یا رب یا رب یا ربی یا ربی یا ربی. اللہ نے کہا پوچھو، تو زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بات آگے رکھی، کہا انی وہن العظم. دعا زکریہ علیہ السلام کی اللہ نے ذکر کیا، ربی انی وہن العظم منی واشتعل الراس شیبا، پروردگار اے اللہ میری ہڈیاں کمزور ہو چکی ہیں، میرے سر کے بال سفید ہو چکی ہیں، سر کے بال سفید ہو چکے ہیں، بڑھاپا طاری ہو چکا ہے. ولم اکن بدعائک ربی شقیہ، پروردگارا جب بھی میں تجھ سے مانگتا ہوں تو مجھے بیکار نہیں بھیجتا، خالی ہاتھ نہیں بھیجتا، ہمیشہ سے تو میری دعا قبول کرتا ہے. وانی خفت الموالی من ورائی وکانت امراتی عاقرا فہب لی من لدنک ولیا، کہتے ہیں میں ڈرتا ہوں اے اللہ میرے بعد جو میرے وارثین ہیں، بھائی کے بچے، کیونکہ اولاد نہیں تھی، بھائی کے بچے یا پھر اس عبادت گاہ کے لوگ، مجھے ڈر ہے کہ یہ میرے بعد دیانت داری کا ثبوت نہیں دیں گے، یہ نبوت کے علم کو سنبھال نہیں پائیں گے، یہ دینی درسگاہ کا خیال نہیں رکھ پائیں گے. پروردگارا میرے بعد ایک بیٹا مجھے دے دے تاکہ میں اس کو میں اپنا وارث بنا سکوں. وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ مِنْ وَرَائِي وَكَانَتِ امْرَأَتِي عَاقِرًا، یہ بھی ان اللہ کے سامنے رکھا کہ میری بیوی وہ بزرگ ہو چکی ہے اور پانچ ہے،
بانجھ ہے، لیکن تیری ذات سے امید قائم ہے۔ فہب لی من لدنک ولیا، پروردگارا مجھے نیک اولاد، ایک برگزیدہ بندہ، برگزیدہ نیک بندہ اللہ کا مجھے عطا کر، یعنی نیک اولاد عطا فرما۔ یریثنی ویرث من آل یعقوب واجعلہ ربی رضیا، اور یہ کہا پروردگار میرا بھی وارث بنے اور آل یعقوب یعنی بنو اسرائیل، یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کو اسرائیل کہا جاتا ہے، یعنی آل اسرائیل آل یعقوب علیہ السلام کا بھی وارث بنے۔ کس بات کا وارث بنے؟ رہی بات زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کا وارث بنے تو علم کا بھی اور ان کی دولت کا بھی اور نبوت کا بھی اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بڑا منصب عطا کیا ہے اس کا بھی، اور رہی بات آل یعقوب کا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس لیے بتایا کہ یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی نسل میں نبیوں کے بعد ان کے بیٹے نبی بنتے ہیں، نبیوں کے بعد ان کے بیٹے نبی بنتے ہیں، ابراہیم علیہ السلام، اسحاق اور اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام کے بیٹے یعقوب علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام کے بیٹے یوسف علیہ السلام۔ تو یہی کہا کہ جیسے میراث نبوت ملتی ہے ویسے میرے بیٹے کو میراث نبوت ملے۔ تو ضروری ہے کہ والدین دعا کریں اپنے بچوں کے حق میں، بچوں کے حق میں دعا کریں نیکی کی۔ یریثنی ویرث من آل یعقوب، کیا زکریا علیہ السلام نے اپنے بیٹے کے لیے مال کی دعا کی تھی؟ نہیں، کیونکہ انبیاء مال چھوڑ کر نہیں جاتے ہیں، جو بھی چھوڑ کر جاتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے، مال کی وراثت نہیں ہوتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان معشر الانبیاء لا نورث ما ترکناہ صدقہ، ہم انبیاء کوئی مال و دولت چھوڑ کر نہیں جاتے میراث میں، ہم جو چھوڑ کر جاتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے۔ تو لہذا میراث انہوں نے مال دولت نہیں مانگی اللہ سے، بلکہ کہا کہ میرے بیٹے کو علم و نبوت کی میراث ملے، میراث نبوت مانگی۔ یریثنی ویرث من آل یعقوب واجعلہ ربی رضیا، پروردگارا اسے اس سے تو راضی ہو جائے اور تو اسے رضامند کر لے، یعنی اے اللہ تو اسے نیک بنا، ایسے عمل کرنے والا بنا کہ جس سے تو راضی ہو جائے۔ کتنی پیاری دعا ہے، واجعلہ ربی رضیا، اللہ نے ان کی دعا سن لی۔ یا زکریہ انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ لم نجعل لہ من قبل سمیا، اے زکریہ ہم نے آپ کو یحییٰ نام کا ایک لڑکا دیا ہے جو اس سے پہلے کبھی ایسا نام نہیں رکھا گیا، ایسا کبھی نام نہیں رکھا گیا، یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ نے عطا کیا۔ بات میں مختصر کرتے ہوئے یوں کہوں کہ اللہ نے مختصر اور آگے ذکر کیا ہے، ہوا یہ کہ جب یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا زکریہ علیہ السلام نے بے شمار شکریہ ادا کیا۔ یحییٰ علیہ السلام نشو نما پانے لگے، ظاہر بات ہے دینی ماحول تھا، گھرانہ نبوت تھا، نبی کا گھرانہ اور علمی ماحول، دینی ماحول، اسی میں پروان چڑھتے رہے۔ جیسے سارے بچے پروان چڑھتے ہیں، ان میں یحییٰ علیہ السلام کی کچھ خاص خصوصیتیں تھیں، وہ یہ کہ علم میں اتنے مہو تھے کہ اللہ نے ان کو بہت جلد علم عطا کر دیا، بہت جلد علم نوازا۔ بعض مفسرین نے نقل کیا ہے کہ زکریا یحییٰ علیہ السلام کے پاس بچے آتے اور کہتے کہ چلو کھیلیں گے، تو کہتے یحییٰ علیہ السلام کہ اللہ نے مجھے کھیلنے کے لیے نہیں پیدا کیا، مجھے علم کے لیے پیدا کیا۔ تو علم حاصل کرتے رہے، اتنا کہ علم میں ماشاء اللہ راسخ ہو گئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں نبوت عطا کی۔ پھر انہوں نے زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد یہ مرحلہ اور یہ ان کی وصیت انہوں نے سنبھالی۔ تو اس سورت کے پہلے مرحلے میں اللہ نے زکریا اور یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کیا، اس کے بعد آیت نمبر 16 سے 36 تک، 16 to 36 اللہ تبارک و تعالیٰ نے مریم علیہ الصلوۃ والسلام کا اور عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر فرمایا۔ یہ واقعہ بھی اس سورت میں تفصیل سے ذکر کیا گیا ہے، اسی وجہ سے اس سورت کا نام سورہ مریم پڑھا، سورہ مریم اسی لیے پڑھا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تفصیل سے اس واقعے کو ذکر فرمایا۔ اللہ رب العزت نے فرمایا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمْ اِذْ انْتَبَذَتْ مِنْ أَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا، یاد کیجئے مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں جب وہ اپنے گھر والوں سے الگ ہو گئی، جب وہ اپنے گھر والوں سے الگ ہو گئے، مسجد کے ایک مشرقی جگہ پر انہوں نے اپنی
عبادت گاہ بنا لی. میں واقعے کو تھوڑا اوپر سے لے کر چلتا ہوں جو سورہ آل عمران میں اللہ نے ذکر کیا ہے. ویسے بھی سوالات میں سے ایک سوال یہ آیا تھا کہ آل عمران کا قصہ آپ بتائیں. ہوا یہ کہ مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ محترمہ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان سے تھی، بڑی نیک عورت تھی، بڑا اچھا گھرانہ تھا، کیونکہ اللہ نے خود ان کی تعریف کی ہے. بنو اسرائیل جب عیسیٰ مریم علیہ الصلوۃ والسلام پہ جب انگلیاں اٹھانے لگے تو ان کے ماں باپ کی تعریف کرنے لگے کہ تمہارے ماں باپ تو اچھے تھے، تو خود اللہ نے ان کے ماں باپ کی تعریف ذکر کی ہے کہ ماں باپ علیہ، ان کے دونوں ماں باپ بڑے اچھے گھرانے سے تھے، داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کی نسل سے تھے. جب وہ حمل سے ہوئی ان کی ماں مریم علیہ السلام کی، تو انہوں نے نظر مانی کہ پروردگارہ جو بھی تو مجھے اولاد دے میں اس کو بیت المقدس کی خدمت کے لیے وقف کر دوں گی، اللہ کے گھر کی خدمت کے لیے میں وقف کر دوں گی. ہوتا یہ تھا کہ بنی اسرائیل میں ایسے وقف کیے جاتے، بچوں کو چھوڑ دیا جاتا تاکہ وہ اللہ کے گھر کی خدمت کریں اور اسی کے لیے وقف ہوتے، اور یہ قربانی سمجھتے تھے اور اس سے اللہ کے پاس تقرب حاصل کرتے، اپنے بچوں کو قربان کر دیتے تھے، اور یہ ایک عبادت سمجھی جاتی تھی، اور یقیناً یہ بہت بڑی عبادت ہے. کیوں نہ میں اس وقت یاد دلاؤں ہمارے وہ بچے جو والنٹیئرز کا کام کرتے ہیں، جو مسجد کی خدمت کرتے ہیں. دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی انہیں دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، اللہ ان کی ان خدمتوں کو قبول فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی انہیں صحت سے، علم سے، عمل سے، مال سے نوازے، اور اللہ ان کے والدین کو اس کا بہتر جزا عطا فرمائے. دیکھیں یہ جو مسجدوں کی خدمت ہے اس میں کوئی انعام نہیں ہے، نہ کوئی لالچ ہے، یہ انسان کے دل کی بات ہوتی ہے اور انسان اپنے دل سے کرتا ہے، اپنے دل سے کرتا ہے. اور یقیناً اللہ نے ان بچوں کے دلوں میں جذبہ ڈالا ہے، اللہ کرے کہ باقی رہے اور ثابت قدم رہے، آمین یا رب العالمین. تو مریم علیہ السلام کی والدہ نے یہ نظر مانی تھی کہ اگر جو بھی بچہ اللہ مجھے جو بھی بچہ دے میں اس بچے کو اللہ کے نام پہ قربان کر دوں گی، اللہ کے گھر کی خدمت کے لیے وقف کر دوں گی. فلما وضعتها قالت ربي اني وضعتها انثى، سورہ آل عمران میں اللہ نے کہا کہ جب بچہ پیدا ہوا تو ان کی ماں نے کہا پروردگارہ یہ تو لڑکی پیدا ہو گئی، یہ تو لڑکی پیدا ہوئی. اللہ نے کہا اللہ اعلم بما وضعت، اللہ کو پتا ہے کہ اس نے کیا جنا ہے، کیونکہ اللہ کو معلوم ہے کہ ماں کے پیٹ میں کیا ہوتا ہے، کیا پیدا ہوتا ہے. اللہ اکبر، اللہ یعلم ما تحمل کل انثى وما تغیض الارحام وما تزداد، اللہ کو سب کچھ پتا ہے، اللہ اعلم حیث ہو، اللہ کو پتا تھا کہ اللہ نے انہیں کیا عطا کیا اور انہوں نے کیا جنا ہے. وہ کہتی ہیں ان کی والدہ اولیس الذکر کل انثى، لڑکا جتنی خدمت کرتا ہے لڑکی تو نہیں کر سکتی مسجد کی. پھر کہا وانی سمیتھا مریم، میں نے نام رکھا مریم کا. یہاں بھی مریم علیہ السلام کی والدہ نے دعا دی وانی اعیدھا وذریتھا من الشیطان الرجیم، کہتے ہیں پروردگارہ میں پناہ طلب کرتی ہوں اس مریم کے لیے بھی اور اس کی اولاد کے لیے بھی اللہ سے شیطان مردود کی پناہ چاہتی ہیں، اللہ تبارک و تعالی شیطان مردود سے پناہ دے. دعا مانگی انہوں نے انی اعیدھا، اور یہ بھی ذکر کیا کہ اے اللہ اسے اولاد دے. کیوں؟ کیونکہ ان کی اولاد کے لیے بھی پناہ مانگی. ماں باپ کی دعا اللہ رد نہیں کرتا. ایک تو انہوں نے شیطان مردود کے چنگل سے انہوں نے چھٹکارا دلانے کی دعا کی، ساتھ ساتھ یہ کہا کہ اللہ اسے اولاد بھی دے. انی اعیدھا بک وذریتھا من الشیطان فتقبلها ربها بقبول حسن، اللہ نے ان کی دعا قبول فرمائی اور اچھے انداز میں اس کو لی، اللہ نے
وَأَنْبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا، اور مریم علیہ الصلوۃ والسلام بنو اسرائیل کے درمیان اچھی جگہ پھلنے پھولنے لگی اور بڑی ہوئی۔ وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا، اور زکریہ علیہ السلام نے ان کی کفالت لی۔ زکریہ علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے، آیا یا تو ان کے بہن بھی تھے، مریم علیہ السلام کی بہن سے انہوں نے نکاح کیا تھا، یا بعض نے نقل کیا ہے کہ ان کی خالہ سے نکاح ان کا ہوا تھا، خالو بنتے تھے یا جیجو بنتے تھے۔ لیکن زکریہ علیہ السلام نے کفالت اس طرح سے کی کہ وہ اس منصب پر فائز تھے کہ وہاں جتنے بھی لوگ ہوتے سب ان سے رجوع کرتے تھے، بڑے بڑے تھے وہاں کے، تو انہوں نے مریم علیہ السلام کی کفالت کی۔ وَكَفَّ لَهَا زَكَرِيَّا، بات یہ تھی کہ زکریہ علیہ السلام جب بھی مریم علیہ السلام کے پاس آتے، عبادت کرتے ہوئے دیکھتے، تو ان کے پاس محراب میں پھل فروٹ پاتے۔ کلما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندها رزقا، پھل فروٹ پائے جانا یہ تو نارمل سی بات ہے، لیکن مفسرین نقل کرتے ہیں کہ موسم گرما کا پھل سردی میں ان کے پاس دکھتا تھا اور سردی کا پھل موسم گرما میں نظر آتا تھا، تو پوچھتے کہ یہ پھل فروٹ کہاں سے چلے آئے، تو جواب یہ ملتا تھا یہ اللہ کی جانب سے، بڑی نیک تھی، عابدہ تھی، بہت نیک تھی، سب گواہی دیتے تھے کہ بڑی نیک۔ ہوا یہ کہ اس کے بعد انہوں نے، اللہ نے اب سورہ مریم میں واقعہ ذکر کیا کہ انہوں نے مسجد اقصیٰ کے مشرقی جانب ایک جگہ بنا لی، اس جگہ وہ تنہا عبادت کرتی تھی۔ اس عبادت کے دوران ان کے کمرے میں ایک شخص حاضر ہوا، وہ جبرائیل علیہ السلام تھے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مکمل انسان کی شکل میں بھیجا تھا۔ فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا، ایک مکمل انسان کی شکل میں اللہ نے بھیجا، تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ انما انا رسول ربک لأهب لک غلاما زکیا، جب ایک انسان کو اپنی عبادت گاہ میں پائی تو ڈر گئی۔ قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا، میں اللہ سے پناہ مانگتی ہوں، کیونکہ ایک اجنبی مرد کو انہوں نے دیکھا، پاک باز عورت ہے، تو جب الرحمن کا لفظ ان سے نکلا تو مفسرین نقل کرتے ہیں کہ جبرائیل امین اللہ کے ڈر سے اپنی اصل حیات پر آ گئے الرحمن لفظ سے۔ تو پھر انہوں نے بتایا کہ انما انا رسول ربی کے لیے احب الک غلاما زکیا، اللہ نے مجھے قاصد بنا کر بھیجا ہے تاکہ اللہ تمہیں ایک بیٹا انعام میں دینا چاہتا ہے، لیے احب الک غلاما زکیا، تو جواب میں ملا قالت ربی انا یکون لی غلام، قالت انا یکون لی غلام، مجھے بچہ کیسا ہو سکتا ہے، ولم یمسسنی بشر، آج تک مجھے کسی اجنبی نے چھوا تک نہیں ہے، ولم اکو بغیا، اور میں بدکار عورت بھی نہیں ہوں، الحمدللہ۔ تو جبرائیل امین نے جواب دیا قال کذلک قال ربک هو علی هین، ایسے ہی ہوگا کیونکہ تمہارے رب کے لیے بہت آسان ہے بات۔ اور پھر یہ بھی کہا، تسلی دی، وَلِنَجْعَلَهُ آیَةً لِلنَّاسِ، جو بچہ ہوگا ہم اس کو ایک اللہ کا معجزہ بنانا چاہتے ہیں، وَرَحْمَةً مِنَّا، اللہ کی طرف سے رحمت بھی ہوگی، نبی بنائے جائیں گے۔ اور یہ بھی کہا کہ یہ اللہ کا فیصلہ ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حکم دیا جبرائیل امین کو کہ ان کے درع میں پھونک ماریں، تو ہوا یہ کہ اس سے وہ حمل سے ہو گئی، جب حمل سے ہوئی پریشان ہو گئی، کیونکہ اس عبادت گاہ میں جو عورتیں تھیں یا دوسرے دیکھتے تھے تو پریشان کرتے تھے کہ مریم تم تو نیک عورت ہو اور تمہاری شادی بھی نہیں ہوئی، یہ کیسے ہو سکتا ہے، پریشان ہو کر انہوں نے تنہائی اختیار کر لی۔ امام شوقانی رحمہ اللہ نے فتح القدیر میں نقل کیا ہے کہ اس جگہ ایک شخص تھا جو یوسف النجار کے نام سے وہاں کام کرتا تھا، بڑا نیک انسان تھا، وہ اکثر مریم علیہ السلام سے بات چیت کیا کرتا تھا۔ اس نے جو ہے یہ بات دیکھی، بات کچھ اچھی نہیں لگی، اور تہمت بھی تو نہیں لگا سکتا کیونکہ سب سے زیادہ نیک ہیں، تو اس نے سوال کیا
اے مریم کیا کبھی درخت بغیر بیج کے اگ جاتا ہے؟ کیا کبھی کھیتی بغیر کسی دانے کے اگتی ہے؟ کیا کبھی کوئی بچہ بغیر باپ کے پیدا ہوتا ہے؟ تمہارے والے السلام بھاپ گئے اور انہوں نے جواب دیا، جی ہاں، جب بارش ہوتی ہے اللہ تعالیٰ بغیر بیج کے کھیتی اگاتا ہے، بغیر بیج کے اگاتا ہے۔ رہی بات درخت کی، جب پہلی بار اللہ نے درخت اگائے تو بغیر بیج کے اگائے۔ رہی بات کیا کوئی بچہ بغیر باپ کے پیدا ہوتا ہے، آدم علیہ السلام کو اللہ نے بغیر باپ باپ کے پیدا کیا۔ تو اس کے بعد یوسف النجار یا جو بھی تھے، انہوں نے ان کی بات پر یقین کر لیا کہ یہ اللہ کی جانب سے ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہے۔ اس کے بعد مریم علیہ السلام اور تنہائی اختیار کر لیے۔ اللہ نے اس کے بعد ذکر کیا، فَأَجَاءَ الْمَخَاضُ إِلَى جِذْعِ النَّخْلَةِ، جب ان کو ولادت کا وقت آیا تو ایک کھجور کے درخت کے پاس چلی گئی، تنہائی انہوں نے اختیار کر لی۔ ذکر کرتے مفسرین، تقریباً 8 میل کا فاصلہ وہاں سے تھا، اتنی دور وہ چلی گئی تھی۔ پھر اللہ نے اولاد دی، اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیا۔ اب پریشان ہو گئی، فَنَادَاهَا مِن تَحْتِهَا أَلَّا تَحْزَنِي قَدْ جَعَلَ رَبُّكِ تَحْتَكِ سَرِيَّا۔ تو اس کے بارے میں مفسرین کہتے ہیں، ایک قول کے بارے میں، کہ آواز آئی کہ پریشان نہ ہو، اللہ نے تمہارے لیے نہر بہائی ہے، اللہ نے تمہارے لیے نیچے سے یہاں باہر نہر بہائی ہے۔ یہ کہنے والے یا جبرائیل علیہ السلام تھے، یا پھر یہ کہ خود عیسیٰ علیہ السلام نے اس وقت بات کی اپنی ماں سے، کہا کہ آپ پریشان ہو، پریشان مت ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے یہ کھانے پینے کا انتظام کیا ہے، تم اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک حاصل کرو۔ چلیں، جب ایک مدت ہوئی، اس کے بعد مریم علیہ السلام جب داخل ہوئے اپنے بچے کو لے کر کے، فَأَتَتْ بِهِ قَوْمَهَا تَحْمِلُ قَالُوا يَا مَرْيَمُ لَقَدْ جِئْتِ شَيْئًا فَرِيًّا۔ جب بچے کو لے کر آئے، ساری قوم ٹوٹ پڑی۔ سب سے پہلے مفسرین نقل کرتے ہیں کہ وہ داخل ہوئے تو زکریہ علیہ السلام کے گھر داخل ہوئے، جب ساری بنی اسرائیل کو پتا چل گیا تو سبوں نے انگلیاں اٹھانا شروع کر دی۔ تو اس وقت دیکھیں، لوگوں نے کہا کہ اے مریم، تم تو بری نہیں ہو، بہت بڑی بہتان، بہت بڑی چیز تم لے کر آئی ہو، یعنی بچہ کیسے تمہیں آ گیا؟ لقد جئتی شیئا فریا، بہت بڑا جھوٹ تم لے کر آئی ہو۔ اب میں یہاں یہ بتانا چاہتا ہوں، بچہ کچھ بھی کرتا ہے، نوجوانوں، بچہ کچھ بھی کرتا ہے، الزام ماں باپ پہ آتا ہے، انگلی ماں باپ پہ اٹھتی ہے، ماں باپ پہ لوگ انگلی اٹھاتے ہیں۔ یہی ہوا، بنی اسرائیل نے کہا، یا مریم لقد جئتی شیئا فریا، یا اخت ہارون ما کان ابوک امرا سوء وما کانت امک بغیا۔ اے ہارون کی بہن، نہ تمہارے ماں باپ گندے تھے، نہ تمہارے باپ برے تھے، اور نہ تمہاری ماں بدکار عورت تھی۔ انگلی سیدھے سیدھے ماں باپ پہ اٹھائی لوگوں نے، ایک طرح سے تعریف بھی ہے، ان کی تعریف کی گئی۔ اسی لیے بچوں کو چاہیے کہ اپنے وقار کو باقی رکھیں اور اپنے ماں باپ کے وقار کو باقی رکھیں۔ تو ان لوگوں نے گواہی دی کہ مریم علیہ السلام کے ماں باپ بھی غلط نہیں اور تم بھی غلط نہیں۔ انہوں نے یا اخت ہارون، اخت ہارون کہا، کہتے ہیں کہ مریم علیہ السلام ہارون علیہ السلام کی نسل سے تھے، اس لیے کہتے ہیں، یا انہوں نے تشبیہ دی کہ ہارون علیہ السلام جیسی عبادت کرنے والی عورت، ہارون علیہ السلام جیسی عبادت کرنے والی عورت کی تشبیہ انہوں نے دی کہ اتنی زیادہ عبادت کرنے والی، نبیوں کی طرح عبادت کرنے والی، ایسا کیسے تم سے ہو سکتا ہے؟ جیسے کہا جاتا ہے، اے حیدرآباد والے بھائی، اے بمبئی والے بھائی، اے مصر والے بھائی، اے حجاز والے بھائی، اس طرح جو ہے یہ انہیں نام دیا گیا، یا اخت ہارون ما کان ابوک امرا سوء وما کانت امک بغیا۔ تو اس وقت یہ کہ اللہ کی طرف سے یہ حکم دیا گیا، بتایا گیا تھا کہ اگر کوئی پوچھے تو بچے کی طرف اشارہ کر دینا کہ میں روزے سے ہوں، میں آج بات نہیں کروں گی۔ تو لوگوں کے سوالات بڑھنے لگے،
تو مریم علیہ السلام نے کہا انی نظرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا، آج میں روزے سے ہوں، کسی انسان سے میں بات نہیں کروں گی. اللہ نے کہا انسیا، کسی انسان سے بات نہیں کروں گی، کیونکہ اللہ کی عبادت کرتی ہوں، اللہ کی تو عبادت کر رہی ہیں. فاشارت الیہ، اور اپنے بچے کی طرف انہوں نے اشارہ کیا، تو بچے نے جواب دیا. تو پہلے لوگوں نے مذاق اڑایا، جب بچے کی طرف اشارہ کیا تو لوگوں نے مذاق اڑایا. قالوا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، کیسے ہم بچے سے بات کریں گے جو بچہ گود میں ہے، گہوارے میں ہے. تو بچے نے کہا انی عبداللہ، زبان کھولی تو اللہ کی وحدانیت کا اقرار کیا، کہا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں. آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، اللہ مجھے کتاب عطا کرے گا اور مجھے نبی بھی بنائے گا، کیونکہ گود والے بچے کو تو نبی نہیں بناتے. تو یہ مستقبل میں ہونے والی بات ہے، ایک معجزہ ہے. انہوں نے بتایا کہ اللہ مجھے کتاب بھی دے گا اور مجھے نبی بھی بنائے گا. وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا أَيْنَمَا كُنْتُ وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا، پھر انہوں نے کئی چیزیں بتائی کہ اللہ نے مجھے نماز کا، زکات کا حکم دیا ہے، جہاں بھی رکھے گا اللہ مجھے بابرکت بنا کر رکھے گا، اور مجھے یہ حکم دیا ہے کہ میں اپنی والدہ کے ساتھ حسن سلوک کروں، والدہ کے ساتھ حسن سلوک کروں. وَبَرًّا بِوَالِدَتِي وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا شَقِيًّا. تو اس طرح اللہ نے مریم علیہ السلام کا پورا واقعہ یہاں پر ذکر کیا. آگے اس کے بعد کے مضامین میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کیا گیا ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب لوگوں کو دعوت دی، لوگوں نے ان کا انکار کیا، آیت نمبر 41 سے 50 تک. اس کے بعد جو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام، ہارون علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام اور ادریس علیہ السلام، مختلف انبیاء کا ذکر کیا اور ان کے بارے میں ان کی تعریفیں کی، ہر ایک کی خاص خاص صفتیں اللہ تعالیٰ نے وہاں پر ذکر فرمائی. پھر آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا آیت نمبر 66 سے آگے، وَيَقُولُ الْإِنسَانُ أَإِذَا مَا مِتُّ لَسَوْفَ أُخْرَجُ حَيًّا أَوَلَا يَذْكُرُ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِن قَبْلُ وَلَمْ يَكُ شَيْئًا، کہ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو یاد دلایا کہ انسان اس دنیا سے مر کر جائے گا، اس دنیا سے فنا ہوگا اور اللہ دوبارہ اسے اٹھائیں گے. پھر اللہ نے مثال دی، کیا اس کو پتا نہیں کہ ہم نے، وہ کچھ نہیں تھا، ہم نے اس کو پیدا کیا، ایک نطفے سے ہم نے پیدا کیا، اسی طرح اللہ تعالیٰ دوبارہ اس کو زندہ کرے گا. اللہ اس بات پر قادر ہے. انسان اگر انکار کرے کہ اللہ نہیں اٹھائے گا تو وہ کافر ہے، کیونکہ اللہ اس بات پر قادر ہے کہ دوبارہ انسان کو اٹھائے گا. تو اس طرح اس سورہ مریم کے مضامین تھے جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے ہیں. تو اس میں جو کچھ اہم باتیں ہیں درمیان کی آیتوں میں، ایک دو تین باتیں میں آپ کے سامنے ذکر کروں، وہ یہ ہے کہ آیت نمبر 65 کے بارے میں، وَمَا نَتَنَزَّلُ إِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ لَهُ مَا بَيْنَ أَيْدِينَا وَمَا خَلْفَنَا وَمَا بَيْنَ ذَلِكَ، کہ جبرائیل علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ دن آنے میں رک گئے، تاخیر ہو گئی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت بہت زیادہ ہوئی، کیونکہ جبرائیل امین نہیں ملاقات ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ذرا پریشان ہو جاتے، چاہت اتنی تھی فرشتوں سے، فرشتے سے ملنے کی اور اللہ تعالیٰ کی تعلیمات لینے کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہو جاتے. 12 دن یا 10 دن ملاقات نہ ہوئی، جب جبرائیل امین آئے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خواہش ظاہر کی، لِمَ لَا تَزُورُنَا كَمَا، کیوں تم ہمیں روزانہ ہماری ملاقات نہیں کرتے، ایسا ممکن کیوں نہیں ہے کہ آپ روزانہ ہمارے پاس آؤ. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ خواہش ظاہر کی، جبرائیل امین نے کہا ہم بھی چاہتے ہیں آپ سے ملنا، ہم بھی آپ سے ملنا چاہتے ہیں، یہ بھی ہماری خواہش ہے، لیکن جب تک اللہ کا حکم نہیں ہوتا ہم نہیں اترتے. اللہ نے آیت نازل فرمائی، وما نتنزل الا بامر ربك، اللہ تعالیٰ کا جب تک حکم نہیں ہوتا اس وقت تک کوئی فرشتہ نہیں اترتا، کیونکہ فرشتوں کی خاصیت یہ ہے، لا يعصون اللہ ما امرهم، اللہ جس بات کا حکم دیتا ہے اس حکم سے روگردانی نہیں کرتے، جو حکم دیا جاتا ہے اس کی پابندی کرتے ہیں اور اس کو بجا لاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ فرشتوں کا اتارنا یہ اللہ کے حکم سے ہے، اللہ کی مرضی سے ہے. آخری ایک آیت ہے جو بہت ہی اہم ہے، ضروری ہے، میں اس کو ذکر کرنا چاہتا ہوں. وہ کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورت میں ایک آیت اتاری جو سارے مومنوں کے لیے پریشان کر دینے والی آیت ہے، جس کو دیکھ کر کے، جس کو سن کر کے، جس کو پڑھ کر کے سلف میں سے کئی ایک بہت رویا کرتے تھے، بہت زیادہ رویا کرتے تھے. وہ آیت ہے، میں اس کو ذکر کیے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتا، ضروری ہے سنانا. آیت نمبر 71 ہے جس میں اللہ رب العزت نے فرمایا،
وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا ہر ایک کو جہنم میں آنا ہے, تم میں سے ہر ایک کو جہنم میں آنا ہے, اور یہ رب کا فیصلہ ہے, اللہ نے فیصلہ کیا ہے. صحابہ کرام رضی اللہ علیہ اجمعین یہ آیت سن کر پریشان ہو گئے, آپس میں مذاکرہ کرتے, علمی بات کرتے, تو کہتے کہ کیا مومنوں کو بھی جہنم میں ڈالا جائے گا, کیونکہ اللہ نے کہا ہر شخص کو جہنم میں آنا ہے, ہر شخص کو جہنم میں آنا ہے, اور یہ اللہ کا فیصلہ ہے. تو جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا تو جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا جی ہاں مومنین بھی جہنم میں جائیں گے. پریشان ہو گئے صحابہ کرام, باقی پریشانی کی بات ہے. جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ مومنین کے لیے یہ آگ ٹھنڈک بن جائے گی, اللہ ٹھنڈک بنا دے گا. اور رہی بات کافروں کی, کافر اس میں جھونکے جائیں گے. یہ جب یہ آیت نازل ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پڑھتے بہت زیادہ اس سے اثر انداز ہو جاتے تھے. کئی صحابہ کے واقعات ہیں جن میں ایک دو عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسے ابن کثیر رحمہ اللہ نے نقل کیا. عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے جانباز صحابی تھے, بڑے بہادر صحابی تھے. جی ہاں, عبداللہ بن رواحہ معروف ہیں جو جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ امامہ وغیرہ کے موقع پر ذکر کیا, بڑے بہادر صحابی ہیں. جب یہ آیت سنتے اتنا روتے تھے کہتے کہ کیا میں اس سے بچ جاؤں گا, جہنم سے میں بچ جاؤں گا, اور کیسے اللہ مجھے بچائے گا, کیف انجو منہا, اتنا رویا کرتے تھے. اور سلف میں سے کئی کے بارے میں آیا ہے, ابو میسرہ کے بارے میں آیا ہے کہ رات پڑھ یہ آیت پڑھ لیتے تو سوتے نہیں تھے, سوتے نیند نہیں آتی تھی. وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا, ہر ایک کو جہنم میں آنا ہے, اللہ مجھے اور آپ کو جہنم کی آگ سے بچائے. اللہم اخرجنا من النار سالما وادخلنا من الجنة وادخلنا الجنة غانما, اللہ ہمیں جہنم سے بچائے اور جنت میں داخل فرمائے. آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے 77 آیت میں ایک بات کہی, افرأیت الذی کفر بآیاتنا وقال لأوتین مالا وولدا, آپ دیکھتے ہیں کہ ان میں سے کوئی ایسا ہے جو ہماری آیتوں کو جھٹلاتا ہے اور کہتا ہے لأوتین مالا وولدا کہ میں مال اور دولت عطا کر دیا جاؤں گا, پھر میں تم پر خرچ کروں گا, ایسی باتیں وہ کہتا ہے. ہوا یہ کہ امام بخاری اور امام مسلم رحمہ اللہ نے یہ واقعہ نقل کیا ہے کہ خباب بن ارت جو ہے خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ میں لوہار کا کام کرتے تھے, تلواریں وغیرہ بنانا یہ ان کا کام تھا. انہوں نے عاص بن وائل کے لیے کئی تلواریں بنائی, جب اس کی اجرت لینے گئے, جب کام کر کے اس کو دے دیا, اب اس کی قیمت وصول کرنے کے لیے گئے, بہت زیادہ جمع ہو گیا تھا, تو اس نے کہا کہ میں تمہارا پیسہ اسی وقت دوں گا جب تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرو گے, کفر کرو گے, تب میں پیسہ دوں گا. تو خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا اللہ کی قسم اللہ تجھے مار دے پھر جلائے پھر بھی تو کہے تو تب بھی میں جو ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار نہیں کروں گا, میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کبھی نہیں کروں گا, کہ اگر تم مر بھی جائے دوبارہ زندہ ہو جائے تب بھی میں نہیں کروں گا. تو اس نے کہا کہ دعا کرو کہ اللہ مجھے مار دے پھر میں دوبارہ زندہ ہو جاؤں تو بہت ساری مال و دولت اللہ مجھے عطا کرے گا, پھر اس کے بعد میں تمہیں دوں گا. تو اللہ نے جواب دیا افرأیت الذی کفر بآیاتنا, آپ دیکھتے ہیں اس شخص کو جو ہماری آیتوں کو جھٹلاتا ہے اور یہ دعویٰ کرتا ہے کہ ہم اسے بہت سارا مال اور دولت عطا کریں گے. اللہ نے کہا اطلع الغیب, کیا وہ غیب کو جانتا ہے, ام اتخذ عند الرحمن عہدا, یا اللہ کے پاس عہد و پیمان کر کے رکھا ہے. مفسرین نے لکھا کہ عہد و پیمان سے کیا مراد ہے, عہد و پیمان سے مراد یہ ہے کہ اگر وہ اشہد اللہ الہ الا اللہ کہہ دے تو اللہ ضرور عطا کرے گا. عہد کیا ہے, اللہ کا اقرار کرے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اقرار کرے تو اللہ ضرور دے گا. اللہ نے جواب دیا کلا کلا, ہرگز نہیں, سنکتب ما یقول, جو وہ کہہ رہا ہے ضرور ہم لکھ کر رکھیں گے. ونمد له من العذاب مدا, اور جہنم کا عذاب اس کے لیے بڑھا دیا جائے گا.
وَنَرِثُهُ مَا يَقُولُ وَيَأْتِينَا فَرْدًا, اور یاد دلایا اللہ نے کہ جو جو ہم کہہ رہے ہیں یہ ہو کر رہے گا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ جب اللہ تعالیٰ کے پاس جب وہ آئے گا تنہا آئے گا, اللہ اس سے مال و دولت سب چھین کر تنہا بلائے گا, اللہ تعالیٰ اس کو عقاب میں مبتلا کرے گا. ہر انسان تنہا اللہ کے پاس جاتا ہے, لہذا اللہ ہمیں جہنم کے آگ سے بچائے, اللہ کرے کہ ہم اللہ کی آیتوں پر ایمان لائیں. دوسری سورت ہے ہمارے درمیان سورہ طٰہٰ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ طٰہٰ یہ مکی سورت ہے, مکہ میں نازل ہونے والی سورتوں میں سے. اس کی آیتیں 135 ہیں, 135 آیتیں ہیں. اس کے مضامین بھی بہت اچھے اور دلچسپ ہیں, لیکن میں مختصر انداز میں چلوں گا. سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے طٰہٰ کر کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کیا. طٰہٰ مفسرین نے نقل کیا ہے کہ شام کی زبانوں میں سے ایک زبان ہے. نبطی جب طٰہٰ کہتے تھے تو کہتے یا رجل, اے آدمی, جب کسی کو بلانا ہوتا اے بھائی اے آدمی تو یہ لفظ استعمال کرتے. بعض نے ذکر کیا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموں میں سے ہے, ایسا واضح ثبوت نہیں ملتا. عموماً یہ حروف مقطعات اس کا علم اللہ ہی کے پاس ہے. ما انزلنا علیک القرآن لتشقیٰ, سب سے پہلا مضمون اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کو نازل کرنے کا مقصد بتایا. مشرکین مکہ کہتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل کیا ہے تاکہ یہ لوگ اس مشقت میں پڑ جائیں, یا ان کو اس سے تکلیف ہو, یا کہ یہ لوگ بدبخت ہیں اس لیے اللہ نے نازل کیا ہے, ہم نیکوکار ہیں اس لیے اللہ نے ہم پر نازل نہیں کیا. تو ایسی باتیں وہ کہا کرتے تھے, اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ما انزلنا علیک القرآن لتشقیٰ, ہم نے آپ پر قرآن مجید کو اس لیے نازل نہیں کیا تاکہ آپ مشقت میں پڑھیں, آپ کی مشقت کے لیے یا آپ کی تکلیف کے لیے ہم نے نازل نہیں کیا, بلکہ الا تذکرۃ لمن یخشا, ہم نے نصیحت کے طور پر یہ قرآن مجید کو نازل کیا ہے ہر اس شخص کے لیے جو اللہ سے ڈرے, جو اللہ سے ڈرے ڈرنے والے کے لیے اس میں نصیحت ہے. قرآن مجید یقیناً نصیحت ہے ڈرنے والے کے لیے, غور کرنے والے کے لیے. الا تذکرۃ لمن یخشا, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس صورت میں اپنی بڑائی اور کبریائی کا ذکر کیا. آیت نمبر 9 سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کیا, جب کوہ طور پر اللہ نے بلایا اور پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں تورات عطا کی, تو اس وقت انہوں نے فرمائش کی کہ میرے ساتھ میرے بھائی کو بھی نبی بنا دو. تو موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام دونوں کو نبی بنا کر فرعون کے پاس بھیجا گیا. فرعون سے جو باتیں ہوئی ہم نے سورہ اعراف میں نقل کی, اور وہاں جادوگروں سے جو مقابلہ ہوا, اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی ڈالی ان جادوگروں کے جادوؤں کو یا سانپوں کو, موسیٰ علیہ السلام کے معجزے نے کھا لیا. تو واقعات کو سارا ذکر کیا گیا ہے. اس میں اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں موسیٰ علیہ السلام کے واقعے میں خاص دو تین چیزیں ذکر کی ہیں, وہ میں یہاں ذکر کرنا چاہتا ہوں. وہ خاص چیزیں کیا تھیں کہ جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے وعدے کے مطابق بنی اسرائیل کے کچھ لوگوں کو لے کر جب طور کے پاس پہنچے, تو ہوا یہ کہ بنی اسرائیل کے ایک آدمی سامری نے لوگوں کو بہکا دیا. لوگوں کو بہکا کر اللہ کی عبادت سے ہٹا کر ایک بچھڑے کو کہا کہ یہی تمہارا خدا ہے, یہی تمہارا اللہ ہے جس کا موسیٰ اور ان کے ساتھی عبادت کیا کرتے تھے, لہذا تم اس کی عبادت کرو. اس بارے میں ذکر کرتے ہیں, مفسرین نے ذکر کیا ہے کہ وہ بچھڑا تو بچھڑا ہی تھا, یعنی بچھڑا کس کو بولتے ہیں, گائے کا بچہ, بچھڑا تو بچھڑا تھا, لیکن ایسی کیا خوبی تھی کہ لوگ بہک گئے. لوگ کیوں بہک گئے اس کی تفسیر بتائی گئی. ہوا یہ کہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام جب موسیٰ علیہ السلام کے پاس آتے تھے تو ان کے گھوڑوں کے آثار, جو گھوڑے کے جو پیر کے آثار تھے, وہ آثار سے انہوں نے کچھ مٹی اٹھا لی سامری نے, اور وہ مٹی لے کر کے اس بچھڑے کے اندر اس نے ڈال دی, ٹھونک مار دی, جس کی اس تاثیر سے سبحان اللہ بچھڑے کے اندر سے آواز آنے لگی. جی ہاں, قرآن مجید نے ذکر کیا ہے فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار, جس کی آواز نکلتی تھی. تو سامری نے کہا کہ یہی تمہارا اللہ, نعوذ باللہ, اللہ تبارک و تعالی شرک سے بت پرستی سے بچائے. دیکھیں لوگوں کو بہکانے میں عالم کا بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے. جی, اللہ جس کو زیادہ علم دیتا ہے کبھی آزمائش بنا دیتا ہے, تاریخ گواہ ہے.
تاریخ گواہ ہے، قادیانی کوئی معمولی آدمی نہیں تھا، تاریخ گواہ ہے کہ دنیا میں بعض لوگوں کو اللہ نے بے بہت زیادہ عقل دے دی یا بہت زیادہ علم دے دیا تو بہک گئے. اللہ تبارک و تعالی علم دے اور حفاظت فرمائے اور حق گوئی کی طاقت دے، اخلاص عطا فرمائے، ضروری ہے ایک عالم کے لیے. تو ہوا یہ کہ وہ چالاک تھا، تبھی تو اس نے گھوڑے کے قدم کے نشانات سے مٹی لی اور یہ کارنامہ انجام دیا اور لوگوں کو بہکایا. تو سامری کا واقعہ اللہ نے ذکر کیا ہے، ساتھ ساتھ یہ بھی ذکر کرتا چلوں کہ اللہ نے اس کو کیا سزا دی، وہ بھی اللہ نے یہاں ذکر کی. تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بدعا دی، جب لوٹے، اس سے پہلے جب لوٹے تو ہارون علیہ السلام کو برا بھلا کہا، کہا کہ تم سست ہو، اگر تم مضبوط ہوتے تو یہ قوم نہ بہکتی. تو جب ان کی داڑھی پکڑی تو انہوں نے کہا، اے میرے ماں کے بیٹے، مجھے برا بھلا مت کہو، میں نے بہت سمجھایا ان کو لیکن ڈر تھا کہ آپس میں لڑ پڑیں گے، آپس میں ایک دوسرے کی خون ریزی کریں گے، خون بہائیں گے، اور میں تمہارے آنے سے پہلے فتنہ نہیں چاہتا تھا، اس لیے میں نے ان کو سمجھایا بہت ہے. جب بات ثابت ہو گئی، ہارون علیہ السلام نے پیغام دیا، سمجھایا، اس کے باوجود بھی یہ لوگ نہیں سمجھے، بت پرستی، شرک پرستی، شرک کی طرف آئے، تو موسیٰ علیہ السلام نے بد دعا دی. بد دعا یہ تھی کہ سامری جب بھی اس کے سامنے آتا تو کہتا کہ میرے قریب مت آؤ، لا مساس، لا مساس، ڈونٹ ٹچ می، مجھے مت چھو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک عذاب میں مبتلا کر دیا تھا جس سے اس کا جسم ہمیشہ گرم بخار کی کیفیت ہوتی تھی، اور جو بھی اسے چھوتا اسے وہ بخار لگ جاتا، وہ عذاب میں مبتلا ہو جاتا تھا. تو لوگوں کو کہتا پھرتا تھا کہ مجھے مت چھو، اللہ کے عذاب سے ڈرو، اللہ کے عذاب سے ڈرو. اللہ کا عذاب آتا ہے تو بعض مرتبہ اس دنیا میں ہی رسوائی ہوتی ہے، اس دنیا میں رسوائی ہوتی ہے، اور یہی کہ اللہ نے اس شرک کا نتیجہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساجدان ٹھہرانے کا نتیجہ، اللہ نے اس کو ایسی مصیبت میں مبتلا کر دیا. وہ کہتا پھرتا تھا کہ مجھے مت چھو، مجھے مت چھو، لا مساس. یہ بھی کہا اللہ نے، وَإِنَّ لَكَ مَوْعِدًا لَن نُخْلَفَ. رہی بات آخرت میں، اس سے زیادہ برا انجام ہے، یہ تو دنیا کا ہے. پھر اللہ نے کہا، دیکھو جس کو تو نے معبود بنایا، لَنُحَرِّقَنَّهُ، ہم اس کو جلا کر راکھ کر دیں گے، پھر اس کی راکھ ہوا میں اور پانی میں بہا دیں گے. کہا اللہ نے کہ اس راکھ کو ہم ریزہ ریزہ کر کے بہا دیں گے جس کو تم نے معبود بنایا تھا. تو قیامت میں کیا ہوگا؟ تو لہذا اللہ مجھے اور آپ کو شرک سے بچائے، غلط افکار سے بچائے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نمبر 115 سے 115 سے 123 تک آدم علیہ السلام کا قصہ ذکر کیا، کہ آدم علیہ السلام کے بارے میں کہا اللہ نے کہ آدم علیہ السلام، وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِن قَبْلِ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. پھر اللہ نے ابلیس کیسے بہکایا آدم علیہ السلام کو اور ان کی بیوی کو. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں اتارا، اس واقعے کو مختصراً ذکر کیا ہے. آخری میں دو باتیں ہیں، وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس صورت میں خاص پیغام دیا ہے، وہ یہ ہے جو اللہ کے ذکر سے منہ موڑے گا، جو اللہ کے ذکر سے منہ موڑے گا، اللہ دنیا میں اس کی زندگی تنگ کر دیں گے اور قیامت کے دن اسے اندھا بنا کر اٹھائیں گے. جو اللہ کے ذکر سے منہ موڑے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس دنیا میں بھی عذاب دیں گے اور آخرت میں بھی اس کو عذاب ہوگا. لہذا اللہ کے ذکر سے نہ منہ موڑیے. فرمایا اللہ رب العزت نے، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. جو ہمارے ذکر سے منہ موڑے گا، پیچھے ہٹ جائے گا، اللہ کو یاد نہیں کرے گا، اللہ کے فرامین کو نہیں پڑھے گا، اللہ کا بول بالا نہیں کرے گا، اللہ یہ دنیا میں اس کے لیے تنگی عطا کریں گے، اس کی زندگی تنگ ہو جائے گی. بعض مفسرین نے کہا کہ ایسے شخص کو قبر کا عذاب ہوگا، یہ اللہ نے قبر کا عذاب کہا ہے. اور یہ کہا، وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، قیامت کے دن اللہ اسے اندھا بنا کر اٹھائے گا. اللہ مستعان، اللہ مجھے اور آپ کو بینا بنا کر اٹھائے، کیونکہ ہمیں رب کا دیدار کرنا ہے، ہمیں رب کا دیدار کرنا ہے، اللہ ہمیں رب کا دیدار نصیب فرمائے.
تو وہ انسان کہے گا قال رب لما حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا, کہے گا پروردگارا تو نے مجھے نابینا کیوں کیا, اندھا کیوں کیا, اندھا بنا کر کیوں اٹھایا ہے, کیونکہ میں حالانکہ میں دنیا میں دیکھتا تھا. قال رب لما حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا, اور میں دنیا میں تو دیکھا کرتا تھا. قال كذلك اتتك اياتنا فنسيتها, کیونکہ ہماری نشانیاں تیرے پاس آئیں اور تو نے اس کو بھلا دیا. وكذلك اليوم تنسى, اور آج ہم تجھے بھلا دیں گے. اللہ کی نشانیاں آئی تو اس پر ایمان لایا جائے, اللہ کی نشانیوں یعنی آیات سے عبرت حاصل کی جائے, اللہ کے ذکر سے اپنی زبان کو تر رکھے. یہ کمی ہمارے اندر ہے کہ ہم استغفر اللہ نہیں پڑھتے, اپنی زبان میں ذکر و اذکار نہیں کرتے. دیکھیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے پیارے اذکار کہے, جو سبحان اللہ و بحمدہ 100 مرتبہ کہے دن میں, اللہ اس کے سارے گناہ معاف کر دیتے. جنت میں درخت کیا ہے, جنت کے باغیچے کے درخت کیا ہیں, سبحان اللہ, الحمدللہ, لا الہ الا اللہ, لا حول ولا قوت الا باللہ, یہ سب خزانے ہیں جنت کے. ان کو یاد کرو, ان کے ذریعے اللہ کو یاد کرو, انہیں پڑھو. تسبیح سے, تحمید سے, تکبیر سے, اللہ کی ذات سے اپنے آپ کو دور نہ رکھو, اللہ سے اپنا رشتہ جوڑو. جس کی زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر ہوتی ہے وہ انسان بہکتا نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے. آخری میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ پند و نصائح اس صورت پہ دیے ہیں, پند و نصائح دیے ہیں, نصیحتیں دی ہیں, نصیحتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی ہیں. وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں صبر کریں. لوگوں کی جو تکلیفیں آتی ہیں, لوگ تو بہت باتیں کہتے ہیں, تو لہذا لوگوں کی باتوں پر توجہ نہ دیں اور صبر کریں. پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت کے میدان میں کچھ نصیحتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئیں, آخر اس سورت کو ختم کیا گیا. ایک اور سورت میں اور مختصر انداز میں, سورہ انبیاء ہے 17 پارے کی پہلی. اس سورت میں, یہ سورت بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم, سورۃ الانبیاء یہ مکی سورت ہے, یہ بھی مکہ میں نازل ہوئی ہے. اس کا نام انبیاء اس لیے رکھا گیا کیونکہ اس میں کئی انبیاء کا ذکر آیا ہے, کئی نبیوں کا ذکر اللہ نے اس میں کیا ہے. اور یہ آیت, اور اس میں تقریباً 112 آیتیں ہیں, اس میں 112 آیتیں اللہ نے نازل فرمائی ہیں. اس کے مضامین, پہلا مضمون اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت کے قریب ہونے کو یاد دلایا. کہا اللہ تعالیٰ نے کہ لوگ غافل ہیں, قیامت قریب آ چکی ہے. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون, اور وہ غفلت میں ہیں اور اللہ کی آیتوں سے روگردانی کر رہے ہیں. کیا ہم غفلت میں نہیں ہیں؟ ہم غفلت میں ہیں. جس شخص کی موت آ گئی اس کی قیامت تو شروع ہو گئی. موت کب آئے گی ہمیں نہیں پتا, ہم سب غفلت میں ہیں. وہی اللہ تعالی یاد دلا رہا ہے, وَمَا يَأْتِيهِم مِّن ذِكْرٍ مِّن رَبِّهِم مُّحْدَثٍ إِلَّا اسْتَمَعُوهُ وَهُمْ يَلْعَبُونَ لَاهِيَةً قُلُوبُهُمْ. جب بھی اللہ کی طرف سے کوئی نصیحت آتی ہے تو وہ سن کر انسنی کر دیتے ہیں, غافل ہو جاتے ہیں. اللہ نے کہا قیامت قریب آ گئی ہے اور لوگوں کو ان کی غفلت سے بیدار کرانا چاہا. آیت نمبر 5 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتایا, قریش یہ مطالبہ کر رہے ہیں, مکہ والے مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس ایسا کوئی معجزہ یا کوئی نشانی لے کر آئے جیسے پہلے کے رسولوں کو دی گئی تاکہ ہم بھی مومن ہوں. یعنی موسیٰ علیہ السلام کو اونٹنی دی گئی تھی, آپ ایسی نشانی لے کر آئیے, عفواً صالح علیہ السلام والسلام کو اونٹنی دی گئی تھی, آپ ویسی اونٹنی لے کر آئیے, یا پھر موسیٰ علیہ السلام کو جیسے لاٹھی دی گئی تھی آپ ویسی لاٹھی لے کر آئیے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جواب دیا کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی نشانیاں دے دے تو کیا یہ مومن ہوں گے؟ نہیں, جیسے پہلے کے لوگ مومن نہیں ہوئے ویسے یہ بھی مومن نہیں ہوں گے. جیسے پہلے کے لوگوں نے اللہ کا انکار کیا ویسے بھی انکار کر بیٹھیں گے. جب انکار کر بیٹھیں گے تو اللہ کا عذاب آئے گا جیسے پہلے کے لوگوں پر عذاب آیا تھا. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نمبر 28 میں سفارش کا ذکر کیا ہے, شفاعت. اللہ کے پاس کچھ لوگ سفارش کریں گے, اس میں مومن بھی ہیں, فرشتے بھی ہیں, اور سب سے بڑھ کر انبیاء ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے. تو شفاعت حق ہے, شفاعت کبرا یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیب ہوگی, یہی مقام محمود ہے. اور کچھ سفارشیں ہیں, شفاعتیں جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ خاص ہیں.
جیسے مومنین کے لیے سفارش ہوگی، جیسے شفاعت کبرا سب لوگوں کے لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے. اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میری امت کے جو کبیرہ گناہ کیے لوگ ہیں، بڑے گناہ جن لوگوں نے کیا ہیں، ان کے لیے میں سفارش کروں گا. جیسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابو طالب کے لیے میں سفارش کروں گا، جیسے ہم نے ذکر کیا تھا مسلم کی روایت ہے. تو کچھ سفارشیں ہیں جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ خاص ہیں، اور کچھ سفارشات ہیں جو عام ہیں مومن کریں گے، بشرط یہ کہ اللہ ان سے راضی ہو اور اجازت دے. اور جن کے بارے میں سفارش کرنے کے لیے کہے، جن کے بارے میں سفارش کرنے کے لیے کہے تبھی ان کے بارے میں سفارش کی جائے گی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کا مستحق کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا مستحق کون ہے؟ وہ شخص ہے جو موحد ہو اور خالص دل سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کو مانے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ من احق الناس بشفاعتی، آپ کی شفاعت کا سب سے زیادہ مستحق کون ہوگا؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبہ، جو لا الہ الا اللہ سچے دل سے کہے. موحد کے لیے سفارش ہوگی. دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ نے یہاں کئی سفارشوں کا ذکر کیا. نمبر چار، آیت نمبر 47 میں اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا کہ کل قیامت کے دن میزان رکھا جائے گا. وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا، میزان رکھا جائے گا، ترازو رکھا جائے گا، جو عدل کا ترازو ہوگا اور ذرا برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. اب سوال کرنے والوں نے یہ سوال کیا ہے کہ بھئی اعمال انسان کے اعمال یہ اعراض ہیں، کوئی وزنی چیز تو نہیں ہے کہ جن کو تولا جائے، تو پھر اللہ تعالیٰ کیسے تولیں گے؟ آج کے زمانے میں مشکل نہیں ہے، آج انسان ہر چیز کو تولتا ہے، ہر چیز کو تول کر دیکھتا ہے، اور ہر قسم کے آلے محفوظ ہیں. تو لہذا اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو ان اعمال کو جسم کی شکل عطا کرے. آپ کو پتا ہے نا کہ قرآن مجید اللہ تبارک و تعالی کل قیامت کے دن ایک نوجوان، خوبصورت نوجوان کی شکل میں ایک مومن کے پاس آئے گا. مومن پوچھے گا کہ تم کون ہو؟ کہے گا کہ میں وہ قرآن ہوں جو تم رات میں پڑھا کرتے تھے. کہاں پڑھتے ہیں؟ ہوٹلوں میں گھومتے پھرتے ہیں. اللہ معاف کرے مجھے اور آپ کو، سب کو معاف کرے اللہ تعالی. قرآن کل قیامت کی سفارش کرے گا. اسی طرح قبر کے بارے میں کہا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ نیک اعمال نیک بندے کے پاس قبر میں انسان کی شکل میں آئیں گے. تو سبحان اللہ، اللہ اس بات پر قادر ہے کہ اعمال کو ایک شکل دے پھر وہ تولے جائیں. لیکن ہمیں ایک تاویل کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اللہ ہر بات پر قادر ہے اور ہمیں ایمان ہے، ایمان ہے، اور اللہ ذرا برابر بھی انشاءاللہ ظلم نہیں کرے گا. آیت نمبر 51 سے 70 تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام اور بتوں کا واقعہ ذکر کیا. اور خصوصیت اس سورت کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختصر انداز میں کہ ابراہیم علیہ السلام نے ان بتوں کو توڑ دیے تھے جس کو ان کی قوم نے بنا کر رکھے تھے. جب لوگ آئے اور انہوں نے دیکھا کہ سارے بت ٹوٹے ہوئے ہیں اور بڑے بت کے ہاتھ میں کلہاڑی ہے، پوچھا کہ کس نے کیا، تو سب نے مشورہ کر کے کہا کہ ایک نوجوان ہے جو ایسی باتیں کرتا ہے، اسے پوچھتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے، پوچھا تو کہا کہ میں نے نہیں، پوچھ لو ان کے بڑے نہیں توڑا ہے. تو لوٹنے لگے، بولنے لگے بات تو صحیح ہے، تم ظلم کرتے ہو ابراہیم پہ. ثم نکسوا علی رؤوسہم، پھر جب اپنا مذاق خود اڑا لیا تو لوٹے، یہ کیسا ہو سکتا ہے، یہ تو بات بھی نہیں کرتے. ثم نکسوا علی رؤوسہم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون، اے ابراہیم تم جانتے ہو یہ تو بات بھی نہیں کرتے. تو کہا افل لکم ولما تعبدون من، افسوس ہے تم پہ بھی اور جس کی عبادت تم کرتے ہو اس پہ بھی افسوس ہے، جو بات نہیں کرتا اس کی پوجا کیوں کرتے ہو. تو نتیجے میں انہوں نے کہا کہ انتقام لیا جائے، ابراہیم کو جلا دیا جائے. آگ لگائی اور انہوں نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اس میں جھونک دیا. اللہ تعالیٰ نے اپنے حکم سے اس آگ کو سلامتی اور ٹھنڈک بنا دیا. اس واقعے کو اللہ تعالیٰ نے یہاں ذکر کیا ہے. پھر اس کے بعد کئی انبیاء کا ذکر آیا، جیسے کہ لوط علیہ السلام کا، نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا، اور ان کے معجزات اور ان پر کیے گئے انعامات کا تذکرہ. خاص طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے داؤد اور سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کیا ہے. وداؤد وسلیمان اذ یحکمان فی الحرث اذ نفشت فیہ غنم القوم وکنا لحکمہم شاہدین، بالکل مختصر انداز میں کہ داؤد اور سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ان کا واقعہ تقریباً
چار پانچ آیتوں میں ذکر کیا گیا ہے. ہوا یہ کہ داؤد علیہ السلام کی محفل میں سلیمان علیہ السلام ان کے بیٹے بھی موجود تھے, اچانک ایک جھگڑا ان کے سامنے آیا. وہ یہ کہ کھیتی والے آئے اور ساتھ میں مال مویشی یعنی جن کے جانور ہیں بکریاں والے بھی آئے, یعنی دونوں آپس میں ایک دوسرے کے مقابلے میں کھڑے ہو کر سلیمان داؤد علیہ السلام سے انہوں نے فیصلہ پوچھا کہ رات کے وقت میں فلاں شخص کی بکریاں میری کھیتی میں آئیں اور ساری کھیتی چر گئی, ساری کھیتی چر گئی, تو لہذا اس کا فیصلہ فرمائیے. داؤد علیہ السلام نے کہا اس کا فیصلہ یہ ہے کہ اس کی بکریاں لے کر تم چلے جاؤ, اس کی بکریاں لے کر اس کے بدلے میں تم لے کر چلے جاؤ. تو داؤد سلیمان علیہ السلام نے کہا او غیر ذلک, دوسرا فیصلہ بھی ہو سکتا ہے وہ یہ کہ جب تک ان کی کھیتی اگ نہیں جاتی ان کی بکریاں کھیتی والوں کے پاس رہیں گی, اس کے دودھ وغیرہ سے لوگ فائدہ اٹھائیں گے. کھیتی والوں کے پاس ان کی بکریاں رہیں گی, اس کے دودھ وغیرہ سے لوگ فائدہ اٹھائیں گے. اور رہی بات جن کی بکریاں ہیں وہ اس کھیتی میں کام کریں گے, جب تک یہ کھیتی اس لیول کی نہیں ہو جاتی یہ اپنی بکریوں کو واپس نہیں لیں گے. جب کھیتی اس برابر ہو جائے گی یہ اپنی بکریاں لے لیں گے اور یہ کھیتی وہ لوگ واپس لے لیں گے. داؤد علیہ السلام نے اس کی قیمت کا اندازہ لگا کر بکریاں ان کے حوالے کر دی اور وہی فیصلہ انہوں نے صادر فرمایا. لیکن سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے ففہمناہا, سلیمان اللہ نے کہا, اللہ نے سلیمان علیہ السلام کو ایک ترکیب بتائی اس طرح سے کہ ایک پارٹی کا بالکل نقصان نہ ہو. یہاں ایک فقہی مسئلہ ہے, اگر ایسا ہو گیا تو کیا ہوگا ہماری شریعت میں. اگر ہماری شریعت میں ایسا ہوا کہ کھیتی بالکل تیار ہے, کسی کی بکریاں گائے جانور آئے اور کھیتی چر گئے تو کیا ہوگا؟ تو جواب ہے, شریعت اسلام میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا, وہ یہ ہے کہ کھیتی والے دن میں اپنی کھیتی کی حفاظت کریں اور جانور والے راتوں میں اپنے جانور کو باندھ کر رکھیں, راتوں میں اپنے جانور کو باندھ رکھیں. اگر جانور انہوں نے کھلے رکھے تو رات میں آ کر اگر کھا گئے تو جو کھا گئے ہیں جتنا کھا گئے ہیں اتنا زمان بھرنا پڑے گا. جی ہاں, اتنا بھرنا پڑے گا, کیونکہ جانور رات میں بند کے رکھنا چاہیے. رہی بات دن کی, دن میں انسان چرانے کے لیے جاتا ہے تو جانور ادھر ادھر پھیل جاتے ہیں, کھیتی والا اپنی کھیتی کی حفاظت کرے, کھیتی والا اپنی کھیتی کی بات کرے. جمہور کا یہی مسلک ہے سوائے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے, ان کے نزدیک یہ ہے کہ اگر بکریاں جا کر کھا جاتی ہیں تو اس کا کوئی حساب نہیں ہے. وہ قیاس کرتے ہیں اس حدیث پر, العجماء جرحها جبا, کہ جو سینگ والی جو جانور ہوتے ہیں ان کی سینگ سے اگر کسی کو نقصان ہو تو پھر وہ حدر ہے, اس پہ قیاس کرتے ہیں. یہاں نس کے رہتے ہوئے قیاس کا کام نہیں چلے گا. صاف نص ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے, برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر نقصان ہو جائے رات کے وقت میں تو اس وقت جو ہے جانور والے نقصان بھریں گے. واللہ اعلم بالصواب. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایوب علیہ السلام کا ذکر کیا. آخری چیز ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں ایک آیت ذکر کی, انکم وما تعبدون من دون اللہ حصب جہنم انتم لہا واردون, تم اور جس کی تم عبادت کرتے ہو, تم اور جس کی تم عبادت کرتے ہو, مشرکین سے خطاب کر کے اللہ نے کہا ان دونوں کو جہنم میں ایندھن بنایا جائے گا. انکم وما تعبدون من دون اللہ حصب جہنم انتم لہا واردون, اور تم ضرور اس میں آؤ گے. جب یہ آیت نازل ہوئی عبداللہ الزبیری نام کے ایک شخص نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بحث کرنا شروع کیا. اس نے کہا کہ آپ تو کہتے ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ تو کہتے ہو محمد کہ جن کی پوجا کی جاتی وہ بھی جہنم میں ڈالے جائیں گے, تو کرسچنز عیسیٰ علیہ السلام کی پوجا کرتے ہیں تو عیسیٰ علیہ السلام جہنم میں ڈالے جائیں گے, اور فلاں بنو تمیم کا قبیلہ وہ جو ہے فرشتوں کی پوجا کرتا ہے تو فرشتے بھی جہنم میں ڈالے جائیں گے, ایندھن بنائے جائیں گے, اور یہود عزیر کی پوجا کرتے ہیں علیہ السلام, عزیر علیہ السلام کی, تو لہذا عزیر بھی ڈالے جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی, ان الذین سبقت لهم من الحسنى اولئک عنہا مبعدون, اللہ نے جن کی تعریف کی ہے اور جن کی شان میں کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ان پر پہلے سے ہوئی ہے اور وہ مومن ہیں, ان کی ایک شان ہے, اللہ ان کو جہنم سے دور ہی رکھے گا.
کیوں اللہ ان کو ڈالے گا؟ کیونکہ اللہ ظلم کرنے والا نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی۔ عموماً اس میں کئی انبیاء کا تذکرہ ہے، کئی چیزیں ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے سورہ انبیاء میں ذکر کی ہیں۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن پڑھنے والا، سمجھنے والا اور اس پر عمل کرنے والا بنائے۔ قرآن یہ قصے کہانی کی کتاب نہیں ہے، یہ عبرت کی کتاب ہے، یہ نصیحت کی کتاب ہے۔ اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ طٰہٰ کے شروع میں کہا کہ اللہ نے ہر ڈرنے والے کے لیے نصیحت بنائی ہے۔ تو لہذا اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن سے نصیحت پکڑنے والا بنائے، آمین۔ اللہ ہم میں سے ہر بیمار کو شفا عطا فرمائے، اللہ ہم میں جو بھی محتاج ہیں اللہ ان کی محتاجی کو دور فرمائے، اللہ جو ہم میں قرض دار ہیں اللہ ان کے قرض کو دور فرمائے، اللہ ہمارے حلال میں برکت عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر ابر رحمت نازل فرمائے، بارش نازل فرمائے، اللہ ہمیں بارش سے محروم نہ فرمائے، اور اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو جہنم سے بچائے، دوزخ کے عذاب سے بچائے، قبر کے عذاب سے بچائے۔ آج خصوصی دعا کی گزارش کی گئی ہے، دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم پہ ایسے لوگوں کو مسلط فرمائے جو ہمارے لیے خیر خواہ ہوں، نیک ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہم پر بروں کو مسلط نہ فرمائے، اللہ ہماری حفاظت فرمائے، ہمارے قرآن کی حفاظت فرمائے، ہماری مسجدوں کی حفاظت فرمائے، ہمارے ماں اور بہنوں کی عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، اللہ ہمیں سکون عطا فرمائے، اللہ ہمیں ایک وقار دے، ایک عزت دے، ہم اللہ کی عبادت صحیح معنوں میں صحیح طریقے سے کر سکیں۔ اللہم ولی علینا خیارنا، اللہم ولی علینا خیارنا، اللہم ولی علینا خیارنا، واکف عنا شرارنا۔ اے اللہ ہر قسم کے فتنے اور آزمائش سے مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ہر قسم کے شر اور مکروہ سے مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ہر قسم کے شیطان کی چال سے مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ہر برے انسان کے مکر سے مسلمانوں کی حفاظت فرما، اللہ مسلمانوں کے گھروں میں سکون عطا فرما، اے اللہ مسلمانوں کے گھروں میں عزت و آبرو کی حفاظت فرما، اے اللہ مسلمانوں کے گھروں کی حفاظت کرنے والا تو ہی ہے، ان کی عزت و آبرو کی حفاظت بھی کرنے والا تو ہی ہے، تجھی سے مانگتے ہیں۔ اے اللہ ہر مسلمان کی حفاظت فرما، اے اللہ ہر مسلمان کی حفاظت فرما، اے اللہ ہر مسلمان کے لیے تو نگہبان بن جا، آمین۔ وجزاکم اللہ خیرا وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔